آپ بات کر لیتے ہیں تہذیب کی جس کے اوپر ماشاء اللہ ہمارے اباؤ جادو نے بہت محنت کی ہمارے اوپر وہی ورثہ ہم آگے شفٹ کرنا جا رہے ہیں اگر ہم تہذیب کی بات کریں تو میرے خیال سے تو ہمیں وہ بھی نہیں ہے اس کی مثال اب میں آپ کے سامنے بھی پیش کر دیتا ہوں ایون کہ آپ دیکھ لیں ہمارے گھروں میں ہر روز اور مشاہدین یہ تماشا لگا ہوتا ہے اس کی مثال آپ یہ لے لیں کہ اگر فرض کرنے کوئی بچہ ٹی وی دیکھ رہا ہے آپ کے گھر میں بڑے دھیان سے دیکھ رہا ہے تو والدین فوراً نازل ہوتے ہیں والدین سے مراد باپ یا ماں جو بھی ہے اور آتے ٹی وی بند کر دیتے ہیں اور یہیں پہ صبر نہیں کرتے اوپر سے چلاتے بھی ہیں کہ کب سے ٹی وی دیکھ رہے ہو پاغل ہو جو گے پڑھتے نہیں ہوں سوتے نہیں ہوں یہ نہیں کرتے وہ نہیں کرتے اب دیکھیں ہر بات اپنی جگہ ٹھیک ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بچوں کو ٹی وی لازمی دکھائیں میں بات کر رہا ہوں طریقے اور تمیز کی وہ تہذیب کی خاص طور پر جو آپ سکھانا چاہ رہے ہیں بچوں کا اگر یہی والدین آتے اور آ کے بچے سے کہتے ہیں کہ بیٹا یا بیٹی کافی ٹائم ہو گیا آپ کارٹون دیکھ رہے ہو آپ اٹھو سونے کا ٹائم ہے یا کھانے کا یا ہوم ورک کا ٹائم ہے تو بچے نے کیا کہہ دینا تھا یہی کہ تھوڑے سے رہ گئے ہیں یہ پورے کر لوں کارٹون بس آ گیا ابھی آ جاتا ہوں یا خود اس وقت اٹھ جاتا آپ ٹی وی بند کر دیتے اسے بچے کے دل میں آپ کی عزت بھی رہنی تھی اور تہذیب جو آپ سکھانا چاہتے ہیں وہ بھی وہ سیکھ لیتا لیکن ابھی آپ کو یہ بات شاید بری لگ رہی ہو لیکن اگر ہم اس کو آر دیکھیں اس کو ذرا ریورس کر کے دیکھیں نا اب یہی حرکت اگر بچہ آپ کے ساتھ کرتے جب آپ اپنی مرضی کا پسند کا شو دیکھ رہے ہوں یا کوئی ٹی وی دیکھ کے اوپر کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہیں یا کوئی مووی آپ بڑے شوق سے دیکھ رہے ہیں اور بچہ آ کے آپ فوراں آ کے ٹی وی بند کر دے تو آپ کے تنگ میں فوراں آگ لگ جائے گی فوراں چلا کے کہیں گے تو میں تمیز نہیں ہوں میں پتہ نہیں تھا آخری سین رہ گیا تھا یہ ہو گیا تھا وہ ہو گیا تھا تو جناب بچہ بھی تو آپ کا ہی ہے نا جس طرح آپ آج اس کو ڈیل کرو گے ویسے ہی بڑا ہو کے یہ آپ کو ڈیل کرے گا اور یہ ہر تماشا ہر گھر میں لگا ہوتا ہے ہر آئے دن ہر دوسرے دن یہی کچھ ہو رہا ہوتا ہے اب آپ خود دیکھیں تمیز اب کس کو نہیں ہے جب آپ کی نخود تہذیب نہیں ہے تو آپ نے آگے کیا ٹرانسفر تہذیب کرنی ہے اب اس کی ایک اور مثال بھی لے لیں ہر گھر میں بچے ایک جیسے نہیں ہوتے کچھ بچے بہت حساس ہوتے ہیں کچھ شرارتی ہوتے ہیں کچھ فوراً بات ماننے والے ہوتے ہیں کچھ زدی قسم کے ہوتے ہیں کچھ باتوں کو بڑا آپ کہہ لیں کہ سو سمجھ کے منتے کرا کرا کے پھر مانتے ہیں کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو بار بار کہنا پڑتا ہے تب وہ ان کے اوپر وہ بات اثر ہوتی ہے اور اب اکثر ہر گھر میں آج تو کل تو آپ پہلے ایک رواج قسم کا بنا ہوا ہے کہ ہر بچے موبائل یوز کرتا ہے اب کسی کے تین بچے ہیں چار بچے ہیں وہ بیٹھے ہیں کسی کمرے میں موبائل یوز کر رہے ہیں اب آپ کی طبیعت تھوڑی اپ سیٹ ہو گئی یا آپ کو کسی کی اونچی آواز پسند نہیں آ رہی کسی بچے نے اپنا والیم اونچا کیا ہوا ہے تب ایک دفعہ منع کرتے ہیں بیٹے بس کم کر دیں میری طبیعت نہیں ٹھیک وہ نہیں سنتا آپ دوسرے کو منع کرتے ہیں اسے پھر اثر نہیں ہوتا تیسری دفعہ آپ جلاد کی طرح اٹھتے ہیں اس بچے سے موبائل چھینتے ہیں اور ساتھ جو بیچارے دو یا تین بچے اور بیٹھے ہیں ان سے بھی چھین لیتے ہیں اور بعد پھر چھیننے آتے ختم نہیں ہوتی اوپر سے اپنا چڑیاں بھی کراتے ہیں کہ میں تمہیں کب سے کہہ رہی تھی تمہیں اثر نہیں ہوا تمہیں یہ نہیں ہوا تمہیں تمیز نہیں ہے کب سے موبائل یوز کر رہے ہیں آج کے بعد موبائل کو ہاتھ لگایا تو میں یہ ہو جائے گا تو میں وہ کر دوں گی ڈفرینٹ قسم کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں ہر بندہ اپنے معیار کے مطابق باتیں بچوں کو کرتا ہے اب مین پوائنٹ یہ ہے ایک بچے نے آپ کی بات نہیں مانی جس کو آپ نے آواز کم کرنے کا کہا اس سے تو موبائل چھیننا بنتا تھا جو باقی تین بچے آپ کی بات مان کے آواز کم کر کے سن رہے تھے ان سے چھیننے کی کیا وجہ تھی اب دیکھیں نا آپ نے میسج کیا دیا بچے کو ایک بچے کو تو چلو ٹھیک ہے اس کی سزا ملنے تھی اسے تو مل گئی جو باقی تین کو آپ نے سزا دی ان کو کیا میسج کیا وہ تو آپ کی بات مان رہے تھے ان سے کچھ چھین لیا وہ جو تین بچے بیٹھے وہ تو سوچیں گے نا ہمارے والدین نے کیا انصاف کیا آپ تو انصاف بھی اب بچوں کے درمیان صحیح نہیں کر سکے آپ ایک پہلو تو یہ ہے کہ آپ نے انصاف کا بیٹا گھر کیا وہ بچے جو تین بیٹھے وہی سوچیں گے جسے نہیں مانی وہ بھی ایسے ہی اور جسے مانی وہ بھی ایسے ہی یعنی جو آپ کے بعد مان رہے ہیں آپ اس کو بھی وہی سزا دے رہے ہیں جو نہیں مان رہا اس کو بھی وہی سزا دے رہے ہیں تو یہ میسج تو آپ غلط بچوں کے مائنڈ میں ڈال رہے ہیں نا یہی سے تو نائنصافی پیدا ہوتی ہے یہ تو والدین کی سب سے اہم ذمہ داری ہے کہ بچوں کے درمیان انصاف کو قائم کرے اگر آپ انصاف ہی قائم نہیں کر سکیں گے تو بچوں کے تو دماغ میں بچپن سے ہی بات بیٹھنا شروع ہو جائے گی اسی طرح تو بچے ضدی ہوتے ہیں آپ جس کنڈیشن میں آپ نے جس بچے کو سزا دی اس نے کہ مائنڈ میں تو یہ بات آ گئی کہ وہ جب بھی کوئی غلطی کرے گا سزا ساروں کو صحیح ملے گی اب وہی وہ بچہ سب سے زیادہ شکایت لگائے گا ہر بات پہ آ کے پہلے بتائے گا کہ میں یہ کر رہا ہوں تو فلاں بھی تو یہ کام کر رہا ہے بھائی بھائی بھی تو یہ کر رہا ہے بہن بھی تو یہ کر رہی ہے وہ اپنی بات نہیں کرے گا ادھر اشارہ لے کے جائے گا تو یہ چیز کی دلیل ہے کہ آپ انصاف قائم نہیں کر پا رہے جب اگر آپ انصاف قائم کر رہے ہیں تو ہر بچہ پھر کو اپنی پڑھی ہوگی میں نے غلط کیا ٹھیک ہے جی مجھے سزا ملنی ہے وہ کبھی بھی دوسرے کے بات کو پوائنٹ آؤ، آؤٹ نہیں کرے گا کہ نہ اس نے یہ کیا تو اسے بھی دیکھیں تو اولاد کے درمیان انصاف کو قائم رکھنا یہ والدین کی اولین اور سب سے اہم ذمہ داری ہے جو والدین اس ذمہ داری کو اگنور کرتے ہیں وہ پھر اس کی سزا بھی پاتے ہیں وہ ڈیزرو کرتے ہیں بڑھاپے میں تمام قسم کی بدتمیزیاں جو اولادیں ان کے سامنے کرتی ہیں یہی سے آغاز ہوتا ہے